مولانا محمد المبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یا تمام جہانوں کے مالک تمام مخلوقات کو پالنے والے رب یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام یا باسط ہو یا ماجد ہو یا اول ہو یا آخر ہو یا ظاہر ہو یا باطن ہو یا غفور الرحیم ذات یا پاک پروردگار عالم یا حنان یا منان یا ستار یا غفار یا حی یا قیوم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العلی العظیم ان اللہ کل شیء قدیر. یا اللہ پاک تو وحدہ لا شریک ہے, تیرا کوئی شریک نہیں ہے. عزت ذلت کامیابی ناکامی پستی بلندی اونچ نیچ کمی پیشی زندگی موت تندرستی بیماری سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے. تیری لامحدود عطاؤں کا لامحدود شکر ہے کہ تو نے ہم جیسے گناہ گار خطا کار سیاہ کار بدکار بندوں کو جان بوجھ کر صغیرہ کبیرہ گناہ کرنے والوں کو اپنی بارگاہ میں کھڑا ہونے کی ہاتھ اٹھانے کی پڑھنے پڑھانے کی توفیق عطا فرمائی. جو کچھ بھی ممکن ہوا ہے وہ تیری عطا تیرے فضل تیری رحمت سے ممکن ہوا ہے. ہم میں سے کوئی بھی اتنی طاقت قوت استطاعت نہیں رکھتا کہ اپنی مرضی سے تیری بارگاہ میں حاضر ہو سکے. یا اللہ پاک اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ غفور الرحیم رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے وسیلے سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف, آمین. ہم سب کے حال پہ مال پہ جان پہ اولادوں پہ رحم فرما دے, عزت ایمان کاروبار میں برکت عطا فرما دے, دنیا تکلیفوں پریشانیاں مصیبتیں دور فرما دے, اس کے حلال کی دولت سے مادہ مال فرما دے. یا اللہ پاک جو کلام پڑھا پڑھایا گیا ہے سورت فاتحہ صحیح طور پر جو پڑھا پڑھایا گیا ہے سورہ اخلاص درود پاک, یا اللہ پاک اپنے پیارے حبیب کے صدقے کے وسیلے سے اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما. جو نبی کریم غفور الرحیم رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت تن تو فتن کی دتن پیش کرتے قبول مقبول فرما. مولا پائن تن پاک صحابہ کرام شہیدان کربلا بزرگان دین اور یا اللہ آدم علیہ السلام تو لے کے حتن جتنے مسلمان ایمان کی حالت میں دنیا بھر سے رخصت ہو کے تمام کے لوگوں کے سالے ثواب کرتے قبول مقبول فرما. یا اللہ پاک جن کا پڑھنے پڑھانے والا کوئی بھی نہیں ان کو سالے ثواب کرتے قبول مقبول فرما. خصوصاً بالخصوص حضور نبی کریم غفور الرحیم رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور وسیلے سے ہمارے پیارے بھائی انور صاحب کو یا اللہ پاک اس کلام کا ثواب عطا کرتے قبول مقبول. اس کلام کی برکت اور صدقے اور وسیلے سے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرتے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیار ان کی محبت ان کی شفاعت ان کی زیارت ان کا نظر کرم نصیب عطا کرتے. یا اللہ پاک کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا کرتے. تقاضائے بشریت ان کو جانے انجانے میں جو بھی صغیرہ کبیرہ گناہ ہو چکے اپنے پیارے حبیب کے صدقے معاف فرما, قبر کی منزلوں کے لیے آسانی پیدا فرما, آخرت کے امتحان میں آسانی پیدا فرما, ان کی اولاد کو پسران کو یعنی کہ ان کی زوجہ کو جو بھی حاضر ہیں یا اللہ پاک ان کو صبر جمیل عطا فرما. جتنے بھی مسلمان یہاں پر حاضر ہیں ان کے عزیز و قارب دنیا فانی سے رخصت ہو چکے تمام کی روحوں کے صالح ثواب کرتے قبول مقبول. یا الہی دکھا دے بار بار مدینہ جیسی بستی ہے جہاں دن رات میرے مولا تیری رحمت برستی ہے. یا الہی جب ہماری موت کا دن قریب ہو نظروں کے عین سامنے روزہ حبیب ہو. یا الہی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. سمعنا وطعنا غفرانک ربنا ولیک المصیر. اللہم من احییت منا فاحی علی الاسلام ومن توفیت منا وتوفا علی الایمان. ایاک نعبد ویاک نستعین ایاک نعبد ویاک نستعین ایاک نعبد ویاک نستعین. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. شکر الحمدللہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور اشیاء محمد والی اصحاب اجمعین.